الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نون والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون وإن لك لأجرا غير ممنون وإنك لعلى خلق عظيم. بزرگوں بھائیوں اور عزیزوں, محترم خواتین, ماؤں, بہنوں, بیٹیوں, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری زندگی ہمارے لیے نمونہ ہے. آپ کی عبادات نمونہ ہیں, آپ نے جس طرح خاندانی زندگی گزاری وہ نمونہ ہے, آپ نے اللہ کے دین کی دعوت اور تبلیغ کے لیے جو تگدو کی, جو سعی و جہد کی اور اس کے لیے جو تکلیفیں برداشت کی وہ بھی نمونہ ہے. اسی طرح آپ کے اخلاق بھی ہمارے لیے نمونہ ہے. آپ کے اخلاق اور آپ کی سیرت, آپ کا کردار ایک ماڈل ہے جسے ہر مسلمان کو اپنے سامنے رکھنا چاہیے. ہم سب جانتے ہیں کہ مکے میں جب اسلام پیش کیا گیا تو اس کی سخت مخالفت ہوئی. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ کو بڑی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا. آپ نے مدینہ ہجرت کی, لیکن 23 سال کے مختصر سے عرصے میں مکہ اور مدینہ, نجد و حجاز, اس میں اسلام پھیل گیا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, لا يبقى بيت مدن ولا ود الا ادخله الله الاسلام يعز عزيز وذل ذليل. کوئی گھر ایسا نہیں رہے گا, چاہے وہ پکا گھر ہو یا کچا, لیکن اس میں اسلام پہنچ جائے گا. کوئی اسے عزت کے ساتھ قبول کرے گا, کوئی جھک کے قبول کرے گا,
आपकी ये बात पूरी हो गई। इसमें दो बातों का दखल था, एक बात थी कुरान की तालीमात, कुरान ने जो दीन पेश किया और अपनी जो तालीम दी वो दिलों को अपनी तरफ खींचती थी, मुखालफत करने वाले मुखालफत कर रहे थे लेकिन सोचने वाले सोचते भी थे, और आहिस्ता आहिस्ता उसकी तालीमात दिलों में घर करने लगी। और दूसरी चीज जिसकी वजह से इस्लाम फैला वो आपकी सीरत और किरदार है। आपकी सीरत कैसी थी, आपका किरदार कैसा था, ये कुरान में भी बयान हुआ है, हदीस की किताबों में बयान हुआ है, सीरत की किताबों में बयान हुआ है। अगर हम सिर्फ ये देखें कि कुरान में आपका किरदार क्या बयान हुआ है और कैसी सीरत आपकी पेश की गई है तो भी हमारे लिए काफी है। और यही चीज हमें सामने रखनी है। आज इस्लाम की दावत देने वाले, तबलीग करने वाले, उस पर डिस्कशन करने वाले, उसे मौजूदी बहस बनाने वाले, उसे टॉपिक की तरफ की तरह लेने वाले अफराद आपको बहुत मिल जाएंगे। इसमें वाइज भी हैं, खतीब भी हैं, मुकर्रर भी हैं, जहरी तालीम अफसाफात भी हैं। आज का एक जिंदा टॉपिक है इस्लाम, और इस टॉपिक पर बोलने वाले आपको एक दो नहीं सैकड़ों और हजारों मिल जाएंगे। लेकिन जिस वजह से यह तब्दीली आई वो थी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का किरदार। वो किरदार आप नहीं देखेंगे। वाइजान बेअमल की बात तो आप बहुत सुनते रहे हैं, उनका मजाक भी उड़ाते रहे हैं कि मजमे में कुछ कहते हैं, तरहाई में कुछ करते हैं, लेकिन अब जो कुछ मुहाक्किकीन हैं उनका भी यही रास्ता है, उनकी जिंदगी में भी कोई तब्दीली नहीं है। एक टॉपिक है, मौजू है दिलचस्पी का, दुनिया इस पर गुफ्तगू कर रही है, हम भी गुफ्तगू कर रहे हैं, लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो सीरत कुरान ने बयान की है उसका कोई एक पहलू नहीं है। आप पर बहुत से इतराजात किए जाते थे और तरह तरह की इतराजात भी किए जाते थे। यहां तक कहा गया नऊज़ु बिल्लाह, हजार बार नऊज़ु बिल्लाह, कि आप पागल हैं, एक बात का खत सवार हो गया आपके जहन पर। जिसे आप देखते हैं कि पागल जिस वक्त उसका दिमाग बिगड़ता है उस वक्त उसके जहन में जो बात होती है दोहराता रहता है वो, जब तक दिमाग ठीक ना हो जाए। तो कहा कि ये खुदा एक है और आखिरत है, मरने के बाद हिसाब किताब है, ये पागलपन की बातें हैं और आप पागल हैं, ये बात कुरान में जगह जगह कही गई है, दूसरे पैगंबरों के बारे में भी कहा गई बात कही गई। इन्ना रसूलकुम अल्लज़ी उर्सिला इलैकुम मजनून, ये रसूल जो आया है पागल है, अकल में नहीं आने वाली बातें करता है, आपके बारे में भी बात कही गई। और कभी कभी ये भी कहते थे कि हम आपकी सीरत पर कोई एतराज नहीं कर रहे हैं लेकिन आपकी बात गलत है।
فاشرف آتا فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمون بآيات الله يجحدون. یہ لوگ آپ کی تکذیب نہیں کر رہے ہیں بلکہ جو آیتیں آپ پر نازل ہو رہی اس کا انکار کر رہے ہیں. ان میں یہ ہمت نہیں ہے کہ کہیں کہ آپ جھوٹے ہیں, لیکن آپ جو تعلیم پیش کر رہے ہیں اس کا انکار کر رہے ہیں. اور اس کا ایک معنی یہ بھی ہے کہ ان کو معلوم ہو رہا ہونا چاہیے کہ یہ آپ کی تکذیب نہیں کر رہے ہیں, خدا کی ہدایات کا انکار کر رہے ہیں. اور جو قوم خدا کی ہدایات کا انکار کرتی ہے وہ ختم ہو جاتی ہے. اس لیے بھلا آپ نہ سمجھیں اور یہ نہ سمجھیں کہ ایک فرد واحد کی مخالفت ہے. قرآن شریف کے مطالعے سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ آپ پر طرح طرح کے الزامات لگائے ہوئے اور آج وہ اعتراضات سن کے وہ الزامات کو سن کے ہنسی بھی آتی ہے, لیکن ایسا معلوم ہوتا ہے کہ آپ نے کسی اعتراض کا نوٹس ہی نہ لیا ہو, آپ اپنا کام کر رہے تھے. قرآن نے تو اس کا جواب دیا, وہ اللہ کا کلام تھا, لیکن سیرت کی کتابوں میں یا خود قرآن میں یہ نہیں معلوم ہوتا کہ آپ نے کہا کہ مجھے پاگل کہتے ہو, تم پاگل ہو, مجھے غلط گفتار کہتے ہو, تم جھوٹ بولتے ہو. یہ انداز آپ نے کبھی نہیں اختیار کیا. اس وقت آپ کے سامنے سورہ قلم کی ابتدائی آیات کی تلاوت کی گئی ہے, اس میں یہ کہا گیا ہے کہ یہ لوگ آپ کو پاگل کہہ رہے ہیں. ارے ان نادانوں کو معلوم نہیں ہے کہ اللہ کے کتنے احسانات آپ پر ہو رہے ہیں, کیسی کتاب آپ پر نازل کی ہے, کس راستے پر آپ کو چلایا ہے, لوگوں کی ہدایت کا کس طرح آپ نے سامان کیا ہے. تو کہا, قرآن کی قسم کھا کے کہا کہ ماں انت بنعمت ربک بمجنون, اللہ کے آپ پر جو احسانات ہیں ان میں سے ایک احسان یہ ہے آپ مجنون نہیں ہیں. یہ کہے ہزار بار اور یہ کہتے ہیں کہ صاحب یہ شخص ایسا کر رہا کہہ رہا ہے جس کا کوئی نتیجہ نکلنے نہیں والا ہے, لا حاصل ہے, دنیا برباد ہو جائے گی. کہا کہ نہیں بھائی, نہ رکھا حیران غیر, ایسا اگر آپ کو ملنے والا ہے کہ وہ ختم نہیں ہوگا, دنیا کی ہر چیز ختم ہو جاتی ہے, لیکن جو اجر و ثواب آپ کے لیے اللہ نے لکھ دیا ہے وہ ختم ہی نہیں ہوگا. اور اس کا ایک مفہوم یہ بھی بیان کیا گیا ہے, اس میں کسی کا احسان نہیں ہے کہ کوئی کہے کہ میں نے آپ پر احسان کیا, یہ اللہ کا احسان ہے. تو کہا وہی نہ کر اجرن غیر ممنون, آپ کی ان خدمات پر اللہ تعالیٰ تو بہت بڑا اجر دینے والا ہے, ایسا اجر دینے والا ہے کہ وہ کبھی ختم نہیں ہوگا. دنیا کی ہر چیز ناپائیدار ہے, ختم ہو جاتی ہے, لیکن اللہ تعالیٰ قیامت میں جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نوازے گا اس کے بارے میں کہا گیا کہ یہ اجر ختم نہیں ہوگا, اس طرح کا اجر اللہ تعالیٰ دینے والا ہے. پھر اس کے بعد فرمایا وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ, آپ اخلاق کے بلند ترین معیار پر فائز ہیں. کیا آپ کا اخلاق اتنا اونچا ہے کہ ان لوگوں کے منہ نہیں آ رہے ہیں آپ, یہ ہزار کچھ کہے لیکن آپ پلٹ کے نہیں دیکھ رہے, یہ آپ کے اخلاق کی بلندی ہے. اور اس کی کاٹ اتنی سخت ہوتی ہے کہ آدمی کے پاس کوئی جواب نہیں ہوتا. اگر کوئی شخص ننگی تلوار بھی لے کے آئے اور آپ آجیزی سے اس سے بات کریں تو تلوار دھیان میں چلی جائے گی, سر جھکا لے گا. تو آپ نے فرمایا کہ آپ تو اخلاق کے حسن اخلاق کے بلند مقام پر فائز ہیں, یہ اس کا مقابلہ کیا کر سکتے ہیں. پھر آپ کو بتایا گیا
کہ یہ راستہ آپ کو تحریک کے سلسلے میں اللہ کے دین کے سلسلے میں اختیار کرنا ہوگا. ایک جگہ فرمایا کہ دیکھو ان لوگوں سے یہ راز کرو اور اللہ کے دین کی بات کرتے رہو اور مشرکوں کی طرف سے منہ پھیر لو. یہ آپ کا کام ہے کہ ان کی طرف متوجہ نہ ہوں. آپ وہ کہنے والے کہتے رہیں گے لیکن آپ ایک بڑے مقصد کے لیے نکلے ہیں اور آپ اس کی طرف توجہ نہیں دیجیے نہ کیجیے. اسی طرح بتایا گیا کہ آپ کا یہ رویہ اس میں عمل ایسا ہے آپ یہی راستہ اختیار کرنا چاہیے. اس میں دوست دشمن دوست ہو جائیں گے. ادفع باللتی ہی احسن فَإِذَا الَّذِي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ كَأَنَّهُ وَلِيٌّ حَمِيدٌ. جواب اگر آپ کو دینا ہے تو بہتر طریقے سے جواب دیجیے. یہ تو فاغل نتیجہ دشمن بھی دیکھ کے کہے کہ یہ زبان تو شریفوں کی زبان ہے, یہ شائستہ انسانوں کی زبان ہے, یہ رب الحدہ یہ انداز اعلیٰ کردار کے انسانوں کے اندر پیدا ہو سکتا ہے. اس کے بعد کہا زیادہ وقت نہیں گزرے گا. فَإِذَا الَّذِي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ كَأَنَّهُ وَلِيٌّ حَمِيمٌ. زیادہ وقت نہیں گزرے گا, بہت جلد دیکھیں گے آپ کہ اس وقت دشمنی چلی جا رہی ہے, وہ دوست بن جائیں گے اور باقی دوست بن گئے. آپ کے بارے میں بتایا گیا کہ آپ کے پاس جو لوگ جمع ہیں وہ بھی آپ کے کردار کی وجہ سے جمع ہیں. اونچی اونچی باتیں کرنے والے تو بہت ہوتے ہیں لیکن چند دن ان کے پاس لوگ جمع ہوتے ہیں پھر چھٹ جاتے ہیں, اس لیے وہ کردار نہیں دیکھتے ان کے اندر. اور وہاں تو حال یہ تھا کہ قرآن کی عملی جیتی جاتی تصویر تھے. آپ چلتا پھرتا قرآن تھے. ایک تابعی نے حضرت عائشہ سے پوچھا رضی اللہ عنہا کہ آپ کے اخلاق کا حال بتائیے. تو کہا کہ کیا قرآن نہیں پڑھتے؟ قرآن میں جن اخلاقیات کی تعلیم دی گئی ہے اور جو سیرت و کردار بیان ہوا ہے اور خود محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جو تصویر کھینچی گئی ہے وہی آپ کی زندگی کے اندر نمایاں تھا. کہتے ہیں کہ بیوی سب سے زیادہ رازدار ہوتی ہے. یہ حضرت عائشہ کی گواہی تھی کہ قرآن میں تم جو کچھ پڑھتے ہو اہل ایمان کی صفات اور خود محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جو کچھ تم پڑھتے ہو وہ آپ کی زندگی کے اندر موجود تھا. کانا کل قبل قرآن. پھر بعض روایتوں میں آتا ہے کہ کچھ آیتیں بھی سورہ مومن وغیرہ کی پڑھی انہوں نے کہ کہا کہ جو کردار تم دیکھ رہے ہو قرآن کا اور وہی کردار آپ کی زندگی کے اندر موجود تھا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں فرمایا گیا کہ جو لوگ آپ کے پاس جمع ہو رہے ہیں یہ جمع بھی اس لیے ہو رہے ہیں کہ آپ کا کردار اتنا اونچا ہے, ورنہ اگر کردار نہ ہو تو دو چار آدمی ہر وائس کے ساتھ ہوتے ہیں, آگے پیچھے چلنے والے بھی ہوتے ہیں, دیر تک ساتھ نہیں دے سکتے. کردار کی کشش ہی جوڑ کے رکھتی ہے آدمی کو اور جو بھی دیکھے وہ محسوس کرے کہ یہ بے نفس انسان ہے, یہ ہم سے کچھ نہیں چاہتا ہے. ہم سب جانتے ہیں کہ جنگ احد میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایات پر بعض صحابہ نے عمل نہیں کیا اور جیتی ہوئی جنگ شکست میں تبدیل ہو گئی. کتنا بڑا واقعہ ہوگا. اور صحابہ کتنی تعداد میں تھے
70 सहाबा शहीद हो गए। इसके बाद आपको हिदायत दी गई, जाहिर है कि इसका रिएक्शन आप पर भी हुआ होगा, सब लोग और लोगों पर भी हुआ होगा कि इन लोगों की गलती से ये इस जंग का पासा पलट गया और मुनाफिक मजाक भी उड़ाते होंगे। इस पस मंजर में कहा गया फबिमा रहमति मिन अल्लाह लिंता लहुम, ये अल्लाह का की मेहरबानी है, ये किसी के बस की बात नहीं है। कहा कि यह अल्लाह की मेहरबानी है, अल्लाह की इनायत है, अल्लाह का फजल है कि आप इनके लिए नर्म कर रहे हैं। फिर फरमाया वलो कुंत फज्जन गलीज़ल खंद, अगर आप तुम खो होते, दुरुस्त मिजाज होते और संगीर होते, लन फज्जू मिन हौलिक, या आपके अतराफ से छट जाते। आदमियों की जोड़ता है अखलाक, कहा कि आपके अखलाक की वजह से ये जुड़े हुए हैं, ये उम्मत यूं ही वजूद में नहीं आई, इसके पीछे भी आपका किरदार था। कहा कि अगर आपका मिजाज दूसरा होता, जुबान सख्त होती, अंदाज सख्त होता, तुम खो होते, दुरुस्त मिजाज होते, संगीर होते, सब छट जाते। अब करना क्या है, फाफो अनहुम, माफ कीजिए इनको, हो गई गलती लेकिन इनको साथ लेके चलना है। अब इससे आगे की बात भी कही, वस्तग़फिर लहुम, इनको तो अपनी गलती का एहसास होगा, यकीनन हुआ होगा, दुआएं भी की होंगी, आप भी दुआ कीजिए कि अल्लाह इनकी गलती को माफ कर दे। किसी को की गलती को माफ करना तो एक बड़ी बात है, और उसके हक में दुआ करना उससे बड़ी बात है। आसानी से दुआ हाथ उठते हैं किसी के हक में, कहा नहीं, माफ भी कीजिए, इनके हक में दुआ भी कीजिए कि अल्लाह इनकी गलती को माफ करे। और इससे आगे कहा वो सारे हम के नाम, उनकी गलती की वजह से उनको काट के ना रखिए, बल्कि अपने मशवरों में उनको शरीक रखिए, ताकि ये ना मालूम हो कि हमने कैसी गलती की कि अब हम सोसाइटी से कट गए। नहीं, वो इस सोसाइटी का हिस्सा है, ये आपके साथी हैं जिनसे गलती हुई है, और जो मुनाफिकीन है उनकी बात अलग है। इसी तरह जगह फरमाया लकद जाकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम, भैया रसूल तुम्हारे अंदर से ही आया है, तो उसके हालात से वाकिफ हो, उसकी जिंदगी खुद मिसाल है। तो कहा कि ये रसूल तुम्हारे अंदर से आया है, अजीजुन अलैहिम आनितुम, तुम कहते हो कि हम मुसीबत में पड़ गए इसके आने की वजह से, माल खर्च करो, जान लड़ाओ, जंगों में जान दो, एक तरह की मुसीबत है, तरह तरह के मुतालबात है, और हर वक्त इसका मुतालबा हो रहा है कि अल्लाह का दिन ये कुर्बानी चाहता है। तो कहा कि तुम्हारी तकलीफ, अगर तुम्हें तकलीफ पहुंचती है किसी भी किस्म की, तुम पर मशक्कत आती है, दुनियादार लीडरों की तरह अल्लाह के रसूल को खुशी नहीं होती, उससे बड़ा शान गुजरता है कि फला फर्द पर तकलीफ आ गई है, फला शख्स मुसीबत में है, फला आदमी परेशानी में है, और फला कबीला परेशानी में है। कहा अजीजुन अलैहिम आनितुम, तुम्हारी तकलीफें तुम पर शान गुजरती है, हरीसुन अलैकुम, तुम्हारी भलाई का के लिए हरीस है, वो तो ये चाहता है कि तुम्हें हिदायत मिले,
उसकी सारी कोशिश ये है कि तुम्हें राह रास्त मिले, सीधा रास्ता मिले, तुम कामयाब हो जाओ, ये उसी तमन्ना है। फिर मोमिन रऊफुर रहीम, जो ईमान लाते हैं उनके लिए तो रऊफुर रहीम बन जाता है। रऊफुर रहीम अल्लाह ताला की सिफत है, कहा कि उसका पर्दा नजर आता है इस पैगंबर में। इसके बारे में तुम कहते हो कि सभी मुसीबत खड़ी, इसकी मुसीबत खड़ी कर दी नौजुबिल्ला। तो मेरे बहुत दोस्तों और साथियों, ये बात अच्छी तरह याद रखनी चाहिए, ये दीन अगर फैलेगा और गालिब होगा, और होगा तो उसी वक्त होगा जबकि कुरान की तालीमात भी आप आज के दौर में पेश करें और उस किरदार का भी मुजाहरा करें। हमारे अंदर कुरान के आलिम भी होंगे, फाजिल भी होंगे, इसकी तहकीक करने वाले भी होंगे, लेकिन जिस चीज की कमी है वो ये कि पैगंबराना किरदार हमारे अंदर नहीं आया और ये नमूना था हमारे लिए। कुरान में कितने मकामात पर आपकी अस्मत का जिक्र है और आपके अखलाकी बुलंदी का जिक्र है। अल्लाह ताला से दुआ है कि न सिर्फ ये कि हम कुरान की तालीमात के अमलदार हों बल्कि वो सीरत भी हमारे अंदर पैदा हो जो अल्लाह ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता फरमाई थी। بارك الله ولنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات الذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر وروح رحيم رب العالمين.